برطانیہ میں سیاسی پناہ لینے والوں کو پانی پر تیرتی رہائش گاہ پر رکھنے کا حکومتی منصوبہ تیار کر لیا گیا۔ حکومت نے تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ 500 تارکین وطن کو ڈورسٹ کے ساحل پر تیرتی ہوئی رہائش گاہ میں رکھا جائے گا۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ بیبی سٹاک ہوم نامی 200 کمروں والا جہاز ہوٹلوں کے مقابلے میں کافی سستا پڑے گا۔ حکومت کے مطابق تارکین وطن کو ہوٹلوں میں رکھنے پر 60 لاکھ پاؤنڈ یومیہ کے اخراجات آ رہے ہیں۔